الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور اس پوری کائنات کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں کمال پانے کے لیے کوشش کرنا محنت کرنا میری اور آپ کی اس دنیا کے اندر اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین اسلام کو انسانوں تک پہنچانے کے لیے بھیجا جنہوں نے ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالی کے دین کے ہر مسئلے کو سمجھایا بتلایا عمل کر کے مثالی نمونہ پیش فرمایا دین کے ہر بات کی وضاحت فرمائی ہر اشکال کو دور فرمایا اور اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے دنیا والوں کے حوالے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت کو کر دیا ان کے ہاتھوں دے کر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس انسانیت پر حجت قائم کرنے اس انسانیت تک اللہ کا دین پہنچانے کے فریضے کو بخوبی نبھایا ہے حاضرین جمعہ شعبان کا مہینہ آدھے سے زیادہ گزر چکا صرف چند دن کا معاملہ ہے اللہ کی توفیق سے رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے ماہ رمضان سال کے 12 مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے
اور اس اعتبار سے ہماری عمر جتنی ہوتی ہے اتنی مرتبہ میری اور آپ کی زندگی میں یہ مہینہ آتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو قرآن و سنت کی شکل میں جو دین دیا ہے، اس دین کا ایک اہم پیغام یہ ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ ایک موقع ہے، ایک مناسبت ہے، اللہ کی طرف سے خصوصی انتظام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہماری اور آپ کی توبہ کے لیے، استغفار کے لیے، اللہ کی طرف پلٹ کر آنے کے لیے، نیکیوں کے میدان میں آگے بڑھنے کے لیے، برائیوں کے میدان سے پیچھے ہٹ آنے کے لیے ایک موقع ہے، جہاں انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کی آزمائش کے لیے جو سیٹ اپ، جو نظم اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، جس میں شیطان کا اپنا کردار ہے، دنیا کی لذتوں کا اپنا ایک کردار ہے، یہ شیطان، یہ دنیا کی لذتیں اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے بہت ساری چیزیں جو ہماری زندگی سے جڑے ہوئے ہیں اور جس میں ہم اور آپ بندگی کا امتحان دے رہے ہوتے ہیں، اس سیٹ اپ کو اللہ تعالیٰ رمضان میں آسان کرتا ہے، سرکش شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے، کھانے پینے کے معاملے میں روزہ رکھ کر اللہ تعالیٰ کے بندے اپنی خواہشات کے معاملے میں قابو پانے کے لیے اور زیادہ تیار ہوتے ہیں۔ ایسے موقع پہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندگی کے امتحان کو اور آسان کر کے ہم اور آپ کو یہ دعوت دیتا ہے کہ لعلکم تتقون، کہ تم تقوی والے بن جاؤ، تم اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آنے والے بن جاؤ، تم برائیوں سے پیچھے ہٹ آؤ اور نیکیوں کی طرف آگے بڑھنے والے بن جاؤ۔ تمہاری زندگی میں جتنی بھی برائیاں ہیں ہر رمضان کے بعد اس میں کمی آنی چاہیے، اور تمہاری زندگی میں جو بھی نیکیاں ہیں ہر رمضان کے بعد ان نیکیوں میں اور اضافہ ہونا چاہیے۔ یہی رمضان کے مقاصد میں سے ایک اہم مقصد قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو بتلایا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جہنم سے نجات پا کر جنت جانے کا یہ زندگی ایک موقع ہے، اپنے آپ کو جہنم سے بچا کر جنت کی طرف لے جانے کا یہ زندگی ایک موقع ہے، تو اس زندگی میں ہر رمضان ایک اضافی موقع ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے میرے اور آپ کے سامنے ایک اور موقع دیا جا رہا ہے کہ جس راستے پہ چل رہے ہو، جہاں اپنے نفس سے مجاہدہ کر رہے ہو، جہاں ایک زمانے سے لڑ رہے ہو، جہاں شیطان سے مقابلہ کر رہے ہو، وہاں تمہارے لیے اس مقابلے کو اللہ تعالیٰ آسان کر رہا ہے۔ یہ رمضان کا مہینہ جب کبھی آتا ہے تو تمہارے لیے اس امتحان کو آسان کر دیا جاتا ہے تاکہ تم اس موقع کا فائدہ اٹھا کر اللہ کے پہلے سے زیادہ متقی بندے بن جاؤ، پہلے سے زیادہ بہتر ایمانی عملی زندگی جینے والے بن جاؤ۔ حاضرین گرامی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ رمضان میری اور آپ کی زندگی میں جتنی مرتبہ آتا ہے نیکیوں کا موسم بن کر آتا ہے، اور اتنی مرتبہ آتا ہے جتنے سال ہم نے اس رمضان کو اپنی زندگی میں پایا ہے۔ ہم میں سے کوئی 50-60 سال کے ہیں تو اس کا مطلب 50 سے 60 سال تک ہم نے یہ موقع پایا ہے اپنی زندگی میں۔ کوئی 18-20 سال کا نوجوان ہے، اس نے اپنی زندگی میں موقع پایا ہے۔ بھائیو، ہم اور آپ کو آج سب سے پہلے جو بات یاد رکھنی ہے وہ یہ کہ یہ جو ہماری اور آپ کی زندگی ہے، جو خیر و شر کے درمیان ایک جنگ ہے، اچھائی اور برائی کا ایک امتحان ہے، بندگی اور اللہ کی نافرمانی کے درمیان ہماری اور آپ کی آزمائش کا موقع ہے، ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کی شکل میں ایک وہ موقع دیا ہے جہاں ہم اس امتحان میں زیادہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کریں، زیادہ اچھے انداز میں اللہ تعالیٰ سے نزدیکیاں بڑھا سکیں، اللہ تعالیٰ کے قریب جا سکیں۔ اور یہ سوچ کر جب کبھی ایسے موقع آتا ہے تو ہمیں اپنی آخرت کی تجارت کی تیاری کرنی چاہیے۔ آپ حضرات جانتے ہیں، آپ تجارت پیشہ لوگ ہیں یا تجارت سے بڑا گہرا تعلق رکھتے ہیں، تاجروں کے یہاں موسم آتے ہیں، مختلف مناسبتیں آتی ہیں جن میں ان کو پتہ ہے کہ عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ کمائی ہونے والی ہے، زیادہ ویاپار ہونے والا ہے، زیادہ ہمارے اور آپ کے سامنے مال اپنا نکالنے کا امکان ہے۔ آدمی پیسے بھی لے آتا ہے، اپنی مصروفیات کو بھی گھٹا لیتا ہے، اپنے آپ کو پوری طرح فارغ کر لیتا ہے، گھر بار چھوڑ دیتا ہے، 10 دن کے لیے کسی دور دراز مقام پہ جا کر پتہ ہے کہ یہ موقع ہے،
سال میں ایک بار، دو بار، چار بار، جب بھی موقع آتا ہے پتا ہے کہ یہ تو سال میں اضافی موقع ہے، ایسے موقعوں پہ نہ وہ شادی بیاہ اپنے کرتا ہے، نہ وہ اپنی سیر و تفریح کے لیے وقت نکالتا ہے، نہ اپنے گھر والوں کے لیے وقت نکالتا ہے، اسے پتا ہے کہ ایک تاجر اس موقع پہ غفلت نہیں کر سکتا۔ ہم اور آپ ایمان کی اپنی کھیتی کر رہے ہیں، ہم اور آپ اپنے عمل کی کھیتی کر رہے ہیں، جس طرح کسان بارش کے موسم میں ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھا نہیں رہ سکتا، جس طرح تاجر تجارت کے موقع پہ غافل نہیں رہ سکتا، ایک ایمان والا ماہ رمضان کے آنے سے پہلے غفلت کا شکار نہیں ہو سکتا، اور ماہ رمضان آنے کے بعد اس کے خیرات اور برکات سے محروم نہیں رہ سکتا۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو، وہ آدمی ناکام و نامراد ہے، ہو یا ناکام و نامراد ہیں، جس نے ماہ رمضان کو پا لیا لیکن اس نے اپنی مغفرت کا انتظام نہیں کر لیا۔ حاضرین گرامی، ہمیں اپنے رمضان کے مہینے کے سلسلے میں سب سے پہلا سبق یہی یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ موقع ہے، یہ مناسبت ہے، یہ اللہ کا انعام ہے، یہ اللہ کی طرف سے ملنے والا ایک تحفہ ہے، اور اس کو جتنے اہتمام کے ساتھ لینا ہے اسی اہتمام کے ساتھ ہمیں لینے کی فکر کرنی چاہیے۔ دوسری بات جو اس موقع سے آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ ہم اور آپ یہ بات یاد رکھیں، ہم اپنی بول چال میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، ہم سبھی کہتے ہیں کہ رمضان آ رہا ہے، ماہ رمضان آ رہا ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ نے یہ جو ماہ و سال کا سسٹم بنا کے رکھا ہے، سورج طلوع ہوتا ہے تو غروب ہوتا ہے، دن ڈھل جاتا ہے، ایک رات گزرتی ہے پھر نیا دن شروع ہوتا ہے تو دوسرا دن شروع ہو جاتا ہے، ایک دن کے بعد دوسرا دن، ایسے ہی ہفتہ پھر سال، پھر ہفتہ مہینوں میں اور مہینے سال میں بدلتے چلے جاتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ رمضان، یقیناً رمضان آتا ہے اس لیے کہ اللہ کا نظام بنایا ہوا ہے، ہم سوئے رہیں تب بھی آئے گا، ہم جاگتے رہیں تب بھی آئے گا، ہم کوشش کرتے رہیں تب بھی آئے گا، ہم غافل رہیں تب بھی آئے گا، یہ ماہ رمضان آئے گا اور آ کر گزر جائے گا۔ لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، اور اس حدیث کا ایک لفظ ہم اور آپ کو ایک بڑا اہم پیغام دیتا ہے، اور وہ پیغام یہ ہے کہ ماہ رمضان تمہاری طرف آ رہا ہے، ذرا یہ بھی سوچو کہ تم ماہ رمضان کی طرف جا رہے ہو کہ نہیں، تم آگے بڑھ رہے ہو کہ نہیں۔ آپ کے گھر کوئی مہمان آتا ہے، آپ گھر بیٹھے رہیں، مہمان آئے گا چلا جائے گا، لیکن آپ اس کے خاطر خواہ مہمان نوازی کرنے والے نہیں قرار پائیں گے۔ آپ کی محبت یہ ہے، اس مہمان کی قدر یہ ہے، اس کی قدر شناسی یہ ہے کہ آنے والے مہمان کا آپ آگے بڑھ کر استقبال کریں۔ جس سے آپ کو محبت ہے، آپ کو لگتا ہے کہ موقع ہے، آپ کو آگے بڑھ کر آنا چاہیے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بیان فرماتے ہیں۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک آسمان سے آواز دینے والا آواز دیتا ہے ماہ رمضان کے آغاز میں، یہ آواز دیتا ہے، کہتا ہے، یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے تلاش کرنے والے، خیر کے چاہنے والے، آگے بڑھ کر آ، اقبل، ویا باغی الشر اقصر، اے برائی کے پیچھے دوڑنے والے، برائی کی تلاش میں لگے رہنے والے، اقصر، اب تو کمی کر، اب تو رک جا، اب تو باز آ جا۔ بھائیو، یہاں یہ بات آپ یاد رکھیں، یہاں ایک بڑی اہم تعلیم اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو دیتی ہے۔ دیکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نعمت رمضان ملے گی، یہ جو تحفہ رمضان کی شکل میں ملے گا، سب کو ملے گا، ہر مسلمان جسے اللہ اس دنیا میں زندگی با دے گا، باقی رہے گا، اسے یہ رمضان کا مہینہ ملے گا، لیکن اس رمضان کو لینے والوں کی کیفیت جدا جدا ہوگی، وہ طرح طرح کے ہوں گے۔ قرآن و سنت آپ کو یہ تعلیم دیتے ہیں کہ آپ وہ بنیں جو اس مہینے کو دونوں ہاتھوں سے لیتا ہے، آگے بڑھ کر لیتا ہے، لپک کر لیتا ہے، اس کی طرف آگے بڑھ کر جاتا ہے، دل و دماغ کو حاضر رکھ کر، اپنی روح کی تازگی کے ساتھ، اپنی پوری آمادگی کے ساتھ، اپنے شوق کے ساتھ، اپنی پوری توجہ کے ساتھ آگے بڑھ کر اس رمضان کو لینے والے بنے، کہ یہی اصل میں بندگی کی قدر ہے، یہی بندگی کی پہچان ہے۔ ہم اور آپ آگے بڑھ کر اس مہینے کا استقبال کریں۔ میرے بھائیو، ایک حقیقت یاد رکھو، قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت اہم مسئلہ ہمارے سامنے یہ رکھا ہے
کہ اللہ نے ہم اور آپ کو اپنی اللہ کی بندگی کے لیے پیدا کیا، اور بندگی کا حکم اللہ ہی نے دیا ہے، اور بندگی کے یہ راستے چاہے نماز کی شکل میں ہو یا ماہ رمضان میں روزہ اور دیگر عبادتوں کی شکل میں ہو، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی سکھائی ہوئی، پیدا اسی نے کیا، اس کی بندگی کے لیے پیدا کیا، بندگی کا حکم اسی نے دیا، بندگی کیسے کرنا ہے یہ بھی اسی نے سکھایا، لیکن اس نے یہ بتایا کہ یہ سب کچھ ہو کر بھی اس بندگی سے اس کا کوئی فائدہ نہیں، پورا کا پورا میرا اور آپ کا فائدہ، کسی اور کا فائدہ نہیں. آج ہمیں یہ سبق یاد کرنے کی ضرورت ہے، یہ سبق ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے بے نیاز ہے، ہماری عبادتوں سے اللہ تعالیٰ کے اندر کا کوئی فائدہ نہیں، اور ہماری عبادت نہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں ہونے والا ہے. صحیح مسلم کی روایت میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، کہا یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم كانوا على اتقى قلب رجل واحد منکم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے کہا کہ اے میرے بندو، تم میں کا جو سب سے پہلا آدمی انسان ہے اور تم میں جو سب سے آخری انسان ہوگا، اور تم میں جو انسان ہیں جو مکلف ہیں اور جو جن ہیں جو مکلف ہیں، یہ سب کے سب مل کر کانوا علی اتقی قلب رجل واحد منکم، جو متقی انسان اپنے تقوی کے کمال پہ ہو، اس درجے کے ایمان والے ہو جاؤ گے، تب بھی ما زاد ذلک فی ملکی شیئا، میری بادشاہت میں کسی قسم کا اضافہ ہونے والا نہیں، کسی قسم کا اضافہ ہونے والا نہیں. اور یہی بات آگے فرمائی، ولو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی افجر قلب رجل واحد منکم ما نقص ذلك من ملکی شیئا. کہا تم میں کا جو سب سے پہلا انسان ہے یا آخری انسان ہوگا، تم میں سے جو انسان ہے جو جن ہیں، سارے کے سارے مل کر فسق و فجور میں، نافرمانی میں، گناہوں میں ڈوبا ہوا جو انسان ہوتا ہے، اس درجے کے ایمان والے، اس درجے کا دل رکھنے والے بن جاؤ، اتنے برے ہو جاؤ، سب کے سب مل کر بھی ما نقص ذلك من ملکی شیئا، میری بادشاہت میں کوئی کمی ہونے والی نہیں ہے. یاد رکھو بھائیو، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. لوگو یاد رکھو، تم اللہ کے فقیر ہو، تم اللہ کے محتاج ہو. یہ عبادتیں، یہ مناسبتیں، یہ موسم، یہ نیکیاں، یہ ساری کی ساری اللہ کے لیے نہیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں، لیکن فائدے اور نقصان کی اگر بات کرو تو اس میں اللہ کا کوئی فائدہ نہیں، کوئی نقصان نہیں، یہ سراسر میرا اور آپ کا فائدہ ہے. اس لیے کہ انتم الفقراء الی اللہ، تم سب اللہ کے محتاج ہو، اپنی زندگی میں اپنے وجود کے لیے محتاج ہو، اپنی زندگی کے ہر چھوٹے بڑے معاملے میں محتاج ہو، تمہاری دنیا کے ہر معاملے میں تم اللہ کے محتاج ہو، اور آخرت میں تمہاری اپنی کامیابی اور کامرانی کے لیے اللہ تعالیٰ کے محتاج ہو. یہ تمہاری بندگی، یہ تمہاری فرما برداری، یہ تمہارا برائیوں سے رکنا، یہ تمہارا برائیوں سے پیچھے رہنا، یہ تمہارے اپنے فائدے کے لیے. انتم الفقراء الی اللہ، تم اللہ کے فقیر و محتاج ہو. واللہ هو الغنی الحمید، اللہ تبارک و تعالیٰ تو بے نیاز ہے، قابل تعریف ہے. اللہ نے کتنی مرتبہ کہا، اللہ نے فرمایا من عمل صالحا فلنفسه، اگر کوئی نیک کام کرتا ہے تو اپنے لیے کرتا ہے، ومن اساء فعلیہ، اگر کوئی برا کرتا ہے تو اس کا وبال بھی اسی پہ آنے والا ہے، فمن ابصر فلنفسه، اگر کوئی دیکھ پاتا ہے، حقیقت کو پہچان لیتا ہے، بصارت و بصیرت سے فائدہ اٹھاتا ہے تو خود اٹھاتا ہے، ومن عمی فعلیہ، اگر کوئی اندھا بن کر دنیا میں چلا جاتا ہے تو اس کا نقصان کسی کو نہیں، اس اندھے پن کا نقصان تمہیں خود جھیلنا پڑے گا. یاد رکھو بھائیو، ماہ رمضان آ رہا ہے، وہ آئے گا چلا جائے گا، ہم اور آپ اگر اس کی طرف آگے بڑھ کر آئیں گے ہمارا فائدہ ہوگا، ہمارا فائدہ ہوگا. اور اگر ہم نے وہی غفلت، لاپرواہی یا اسی شعور کے ساتھ کہ بہرحال یہ آتا ہے جاتا ہے، سال کے 12 مہینوں میں سے ایک مہینے کی طرح، زندگی کے ایک سال کی طرح اسے بھی گزار دیا، تو نقصان کسی کا نہیں، ہمارا اپنا ہونے والا. اس لیے دوسری اہم بات جو آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کو میں یاد دلانا چاہتا ہوں، جس کی یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں، وہ یہی ہے کہ آگے بڑھ کر آئیں، آگے بڑھ کر آئیں، ہاتھوں ہاتھ لینے کی کوشش کریں. وہ کیسے ہوگا؟
اپنے دلوں کے اندر ابھی سے نیت کریں، ابھی سے ارادہ کریں، عزم کریں، بہتر سے بہتر رمضان اپنا بنانے کی کوشش کریں۔ بھائیو، ہمیں نہیں پتہ کہ اللہ نے ہماری زندگی میں کتنی گھڑیاں باقی رکھی ہیں، ہمیں نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں کیا رکھا ہے آئندہ، لیکن اگر یہ رمضان آتا ہے، ہم اگر اسے بھرپور طریقے سے گزار لیتے ہیں، کیا پتہ یہ ایک ہی رمضان ساری زندگی کے گناہوں کا کفارہ بنا دیا جائے، کیا پتہ کہ اللہ تعالیٰ یہیں سے میری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت لکھ دے۔ سبحان اللہ، میں ابھی بتاؤں، لاک ڈاؤن کے ابھی یہ جو ایام گزرے، اس لاک ڈاؤن کی مدت میں ہم نے بڑے سبق دیکھے۔ مجھے ایک سبق رمضان کی مناسبت سے بہت یاد آتا ہے، ایک نوجوان جن سے ہماری اپنی پہچان تھی، قریب تقریباً 32-33 سال کا نوجوان، ساری زندگی مسلمان ہیں، زندگی گزار رہا ہے، کاروباری دنیا سے تعلق رکھتا ہے، زندگی گزر رہی ہے، لیکن کوئی بہت بڑا اہتمام اس نے نہیں کیا۔ 32 سال گزر گئے، لاک ڈاؤن نہیں بلکہ کرونا کے آنے سے پہلے جو رمضان تھا، عین رمضان پہلے، اس رمضان میں اس نے اپنے آپ سے ایک ارادہ کیا، میں نے زندگی میں کبھی قرآن مکمل پڑھا نہیں ہے۔ ویسا ہی نوجوان تھا، اس کی زندگی ویسی ہی گزری تھی، کہا میں نے اپنی زندگی میں مکمل قرآن کبھی پڑھا نہیں ہے، اس رمضان میں مکمل قرآن پڑھوں گا۔ سبحان اللہ، اس نے ایک عزم کیا، ارادہ کیا، اور ارادہ کر کے اس نے اس ارادے کو نبھایا۔ رمضان کا مہینہ گزر گیا، ہمیں تو بعد میں پتہ چلا، لیکن رمضان کا مہینہ گزرنے کے بعد اپنے خاص ساتھیوں میں اس نے ایک بات کہی، کہا میں نے رمضان میں قرآن مکمل پڑھ لینے کا ایک عزم کیا تھا، قرآن میں نے مکمل پڑھ لیا، لیکن اس کا نتیجہ میں نے یہ دیکھا، اس کا نتیجہ میں نے یہ دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس رمضان کو میری زندگی کا سب سے زیادہ مثالی رمضان بنا دیا۔ بھائیو، معاملہ یہاں ختم نہیں ہوا، معاملہ ختم اس وقت ہوا جب اس رمضان کے صرف چند دنوں، چند ہفتوں بعد اسی کووڈ کی وبا میں انتقال کر گیا وہ نوجوان۔ میں بتانا کیا چاہتا ہوں، قصے ہمارے اور آپ کے دائیں بائیں ایسے صبح و شام ہوتے ہیں، ہم اور آپ اپنی زندگی میں ایسی باتیں بہت ساری دیکھتے ہیں، لیکن جو سبق ملتا ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ آگے بڑھ کر آئیں، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، ہم آگے بڑھ کر آئیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا کمال، اللہ تعالیٰ کا یہ کہ بندہ اگر کچھ محنت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کئی گنا بڑھ کر اسے دیتا ہے۔ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی، بندہ چل کر آتا ہے تو میں اس کی طرف دوڑ کر آتا ہوں، وہ ایک بالشت میری طرف آتا ہے تو میں ایک ہاتھ اس کی طرف، ایک گز اس کی طرف بڑھ کر آتا ہوں۔ سبحان اللہ، میرے بھائیوں، آج اصل میں رمضان کی طرف ہم اور آپ کو لپکنے کی ضرورت ہے، آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور یہ ہوگا، اللہ کی طرف سے یہ انعام ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ بندوں کے ساتھ فضل کا معاملہ کرتا ہے، انعام میں، نوازنے میں برابری نہیں، فضل یعنی بندہ جتنے کا مستحق ہوتا ہے اس سے زیادہ دیتا ہے، اور سزا میں اللہ تعالیٰ عدل کا معاملہ کرتا ہے کہ جتنی غلطی کی اتنا ہی اللہ تعالیٰ سزا دیتا ہے۔ ہم ایک قدم آگے بڑھیں، اللہ تعالیٰ 10 قدم ہمارے لیے آسان کرے گا۔ ہم ایک نیکی کا ارادہ کریں، 10 نیکیوں کے دروازے اللہ ہم پہ کھولے گا۔ ہم اللہ کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی طرف بلائے گا، ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی توفیق سے نوازے گا۔ آج اصل میں ہماری اور آپ کی زندگی میں اس جذبے کی کمی ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اپنے بیٹے عبداللہ سے کہا کرتے تھے کہ بیٹا، نیک عمل کی نیت کیا کرو، اس لیے کہ نیک عمل کی نیت کرنا خود ایک عمل ہے، نیک عمل کرنے کی نیت کرنا خود ایک عمل ہے۔ اور یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں وہ کہتے تھے کہ بندہ جب عمل کا ارادہ کرتا ہے نیکی کا، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے اس نے نیکی کا ارادہ کیا، نیکی لکھ دو، اور جب بندہ نیکی کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے جو نیکی کیا ہے اس کو بڑھا کر 10 گنا، برابر 10 کے برابر لکھ دو کم سے کم، اور اس سے بڑھا کر جسے لکھ کر دینے کا حکم دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دے۔ میرے بھائیو، اسی لیے عزم کرو، ارادہ کرو نیکیوں کو اپنانے کا، اس موسم سے فائدہ اٹھانے کا، اپنے آپ کی زندگی میں اس رمضان کو غیر معمولی بنانے کا، ابھی سے ارادہ کرو، ابھی سے اپنے آپ کو تیار کرو کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے تو ہم اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ یہ دوسری اہم بات تھی جو مجھے یاد دلانی تھی، یاد دہانی جس کی کروانی تھی، کہ یا باغی الخیر اقبل، آگے بڑھ کر آؤ، خیر چاہیے تو آگے بڑھ کر آؤ، اللہ تعالیٰ کے سامنے دکھاؤ کہ آپ خیر چاہتے ہیں۔ یہ ایسا نہیں کہ ہوا تو کر لیا، نہیں تو چھوڑ دیا، ارادہ ہوا رکھ لیا، نہیں ہوا تو پھر چھوڑ دیا، نہیں، کمی ہوگی،
کمی ہوگی، کوتاہی ہوگی، کبھی کچھ سستی ہوگی، کاہلی ہوگی، لیکن عزم پورا رکھو کہ ہم کوشش کریں گے جتنا ہم سے ہو سکا ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی کر کے اس ماہ رمضان کے خیرات اور برکات سے مستفید ہونے کی کوشش کریں گے۔ تیسری بات اور اہم بات آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں، میرے بھائیو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ ایک بڑا اہم سبق یہ سکھاتی ہے کہ دیکھو، کسی بھی نیکی کے لیے صرف اخلاص نیت یہ ایک عمل کا جذبہ کافی نہیں ہوتا، نیت میں اخلاص ہو اور عمل کا ایک جذبہ ہو یہ ضروری ہے کہ اسی سے آدمی کو عمل کرنے کی تحریک ملتی ہے، اسی سے عمل کرنے کی طاقت ملتی ہے، اسی سے عمل کرنے کی طرف بندہ آگے بڑھتا ہے، لیکن کسی بھی عمل کے صحیح ہونے کے لیے اخلاص یا صرف عمل کا جذبہ کافی نہیں ہے۔ آپ کی اپنی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو عمل کرنے جا رہے ہیں اس عمل کو شریعت اسلامیہ کی روشنی میں سیکھنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ عمل قابل قبول ہونے کے لیے اخلاص پر مبنی ہونا بھی ضروری ہے، سنت اور شریعت سے مطابقت بھی ضروری ہے۔ میرے بھائیو، تیسری بات جو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ماہ رمضان کے آنے سے پہلے یہ بھی سیکھنے کی کوشش کریں کہ ہم اور آپ کو کیا کچھ عبادتیں کرنی ہیں، کتنی عبادتیں ہم اور آپ کو کرنی ہیں، اور ان میں سے ہر عبادت کا طریقہ اور ہر عبادت کے احکام اور مسائل کیا ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی عمل فرض ہے، جیسے روزہ ہے، ہر مسلمان پر فرض ہے، اگر فرض ہے تو روزے کے وہ مسائل جس کے بغیر آپ کا روزہ صحیح نہیں ہو سکتا، ان مسائل کا سیکھنا آپ پہ فرض ہے، اور اگر کوئی معاملہ ایسا ہے جو سنت ہے، مستحب ہے، جیسے قیام اللیل، تراویح ہے، یا روزے کے وہ مسائل جو مستحب درجے کے ہیں، تو ان احکام کا سیکھنا آپ پر مستحب ہے، آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ سیکھ کر عمل کرنے والے مسلمان بنیں، دیکھا دیکھی عمل کرنے والے مسلمان نہ بنیں، آپ سیکھیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ روزہ کیا ہے، کیسے رکھا جاتا ہے، کن باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے، سیکھنا چاہیے آپ کو۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی صحیح بخاری کے اندر یہ مسئلہ سمجھاتے ہوئے لکھا، کہا، باب العلم قبل القول والعمل، اسلامی شریعت کا ضابطہ یہ ہے کہ دین کے نام پہ آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں اور دین کے نام پہ آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو کہنے اور کرنے سے پہلے اس کے بارے میں سیکھنا، جانکاری حاصل کرنا ضروری ہے۔ قرآن مجید کی اس آیت کا حوالہ دیتے ہوئے کہتے ہیں، فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، اللہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو توحید سکھائی اور توحید سکھا کر توحید پر عمل کرنے کی ترغیب دلائی، تو کہا فعلم، اے اللہ کے نبی آپ جان لیجئے کہ لا الہ الا اللہ، واستغفر لذنبک، اور اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کیجئے۔ میرے بھائیو، اپنے لیے استغفار کیجئے۔ میری بات یاد رکھیں آپ کہ یہ جو مسئلہ ہے ہماری اور آپ کی زندگی میں، اس کا بڑا اچھا اثر مرتب ہوتا ہے جب رمضان کے لیے ہم علمی تیاری کر کے جائیں، ہم علمی تیاری کریں، اور علمی تیاری کا مطلب کسی مدرسے میں پڑھنا، کسی کتاب میں پڑھنا ضروری نہیں، آپ اہل علم کے ساتھ بیٹھ کر پڑھیں۔ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اہل علم ماہ رمضان جیسے ہی آتا ہے، رمضان کا مہینہ جیسے ہی آنے لگتا ہے، کبھی کسی ایک پروگرام کی شکل میں، کبھی مسجدوں کے درس کی شکل میں، کبھی لوگوں کے سامنے خصوصی وعظ و نصیحت کی شکل میں رمضان سے متعلق احکام اور مسائل بیان کرنے کا اہتمام کرتے ہیں۔ یہ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی ایک اور نعمت ہے کہ سکھانے والے بھی اللہ نے بھیج دیے ہیں، سیکھنے والے آپ لوگ کتنا سیکھتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ بھائیو، عمل کرنے سے پہلے عمل کے بارے میں سیکھنا، جانکاری حاصل کرنا ضروری ہے۔ آپ حضرات دو ناحیوں سے علم حاصل کریں، ان دو باتوں پہ محنت کریں۔ پہلی بات یہ کہ اس ماہ رمضان کی مسنون عبادتیں کیا ہیں، اس ماہ رمضان میں اللہ کے نبی کون کون سی عبادت کرتے تھے، اور پھر ان میں سے ہر عبادت سے متعلق احکام اور مسائل کیا ہیں یہ سیکھنے کی کوشش کریں۔ ورنہ ہوگا کیا، بہت ساری جو رمضان کی عبادتیں ہیں، رمضان گزر جائے گا ہم وہ عبادتیں نہیں انجام دیں گے، اور بہت سارے کام نیکی کے کام ہیں، اچھے کام ہیں، لیکن ماہ رمضان کی مسنون عبادتوں کا ان کا کوئی معاملہ نہیں، وہ سال کے 12 مہینوں میں کبھی بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ہم ان مسائل کو ضرورت سے زیادہ اہمیت دینے میں لگ جائیں گے۔ اس لیے
سب سے پہلے تو یہ معلوم کریں کہ رمضان میں اللہ کے نبی کیا کیا عمل کیا کرتے تھے، کون سی نیکیوں کا اہتمام کرتے تھے، یہ سیکھیں، اور اس کے بعد جو نیکیاں اللہ کے نبی کرتے تھے ان نیکیوں کی تفصیلات، احکام، مسائل کیا ہیں، یہ جاننے کی کوشش کریں. آج یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا، اتنے اسباب فراہم کر دیے کہ آپ گھر بیٹھے یہ مسائل سیکھ سکتے ہیں. اہل علم جو معتبر ہیں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ان مسائل کی وضاحت کرنے والے ہیں، آپ کے موبائل میں، آپ کے اپنے گھر میں، انٹرنیٹ کا جو بھی ذریعہ آپ کے پاس ہے، اس کے ذریعے آپ اہل علم کی بیانات یا ان کے دروس یا ان کی اپنی تعلیمات جو انہوں نے قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں آپ کے سامنے آپ کی زبان میں بیان کی، ان کو سیکھنے کی کوشش کریں، تو یقین مانیں پچھلے رمضان سے زیادہ مختلف رمضان آپ کا یہ گزرے گا. سنت کے مطابق رمضان گزاریں گے، رمضان بہت آسان ہوگا، بہت مختصر نظر آئے گا. سنت سے ہٹ کر آپ صرف وہ ساری باتیں جو سماج میں چل پڑی ہیں اس کو اپنائیں گے، رمضان گزر جائے گا، نقصان کا نقصان بھی ہوگا، آپ کو احساس یہ ہوگا کہ آپ نے بہت زیادہ کچھ رمضان میں نہیں کیا ہے. میں اپنی یہ تیسری بات آپ کے سامنے رکھتے ہوئے اپنی بات سمیٹنا چاہتا ہوں کہ میں رمضان سے پہلے صرف جذبے اور اخلاص نیت کی تیاری نہیں، علمی تیاری کہ ہمیں اور آپ کو ان مسائل کو سیکھ کر عمل کرنا ہے، یہ تیاری کرنے کی کوشش کریں. اور آخری بات جس پہ میں اپنی گفتگو ختم کروں گا وہ یہ کہ اول و آخر اللہ تبارک و تعالی سے توفیق طلب کریں کہ اللہ جسے توفیق دے دے، بہت بڑا کام بھی بہت چھوٹا، بہت مشکل بھی بہت آسان ہو جاتا ہے. اور اللہ اگر توفیق نہ دے، نیکی آدمی کے دروازے پہ ہوتا ہے لیکن آدمی دروازہ بند کر کے سویا رہتا ہے. اللہ سے توفیق کی دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے اس کو سمجھ کر اپنی زندگی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ رمضان کے خیرات و برکات اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ سب کو نصیب فرمائے، ہم اور آپ کے حق میں اس ماہ رمضان کو مغفرت کا سبب بنا دے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس رمضان سے بھرپور فائدہ اٹھانے والے مومنوں میں ہمارا شامل فرمائے، اور اس مہینے میں جو محروم رہ جائیں اللہ ہم میں سے کسی کو اس میں شامل نہ فرمائے، ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کا حل اللہ تعالیٰ فرما دے، اور جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور جو لوگ اس دنیا میں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ دین و ایمان، عزت و آبرو، جان و مال سب چیزوں کی حفاظت کے ساتھ اللہ کی بندگی میں جینے والا ہم سب کو بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.